सो हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। स्टार्ट करते हैं अपना रिव्यू रिएक्शन वीडियो। इस वीडियो में आसिम की वीडियो पर बात करेंगे। जिस तरह के आसिम ने कैमरा को फेस नहीं किया, एक अपॉलॉजी कम अपनी जो जज्बात हैं उसने वो रखे, मतलब उसने बैक नहीं किया अपनी बातों से ना किसी हद तक, उस पर बात करूंगी। साथ सितारा का रिएक्शन वीडियो आ गया जो कि एक्सपेक्टेड था, मुझे लग रहा था ये वीडियो आएगा। और सितारा ने कैप्शन लगाया सेकंड हैंड ससुराल। तो मुझे ये बात समझ में नहीं आई, सेकंड हैंड ससुराल सितारा, क्या ये चीज मुनासिब है? समझ नहीं पाई। मैं इस पर बात करूंगी। और सितारा कहाँ तक सही थी, कहाँ तक उनकी बातें जो है मुझे सही नहीं लगी, इस पर भी बात करूंगी। मिस्टर साजिद ने आसिम के लिए वीडियो बनाया था जो कि मैंने पूरा नहीं देखा। एक उनका रिएक्शन ही आया था कार में बैठकर। यूजुअली वो कार में बैठकर रिएक्शन देते हैं, मतलब वो प्रिटेंड ये करते हैं कि जो भी वीडियो है वो इस तरह से बना रहे हैं कि उसके बारे में किसी को भी इन्फो नहीं है। लेकिन दिस इज सोशल मीडिया, और अगर आपका वीडियो सोशल मीडिया पर आ जाता है और उसके बावजूद सब खामोश रहते हैं, आपका कोई वीडियो प्राइवेट नहीं होता, आपकी कोई कम्युनिटी डिलीट नहीं होती, तो इट मीन्स कि सबकी ही उसमें बाहिमी रजामंदी है। अदरवाइज जिस तरह के आज सितारा ने आकर रिएक्शन दिया है और आपको एक नोट पर आकर रोका है, तो बहुत सारी बातें ना उससे क्लियर है। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ आसिम की जो वीडियो है उस पर। तो आसिम ने कहा कि उसने किसी हेटर से बात की थी और ये कहा कि वो तो गिरा हुआ है और आप उससे भी ज्यादा गिरे हुए। तो आसिम, पहली बात तो ये कि आपको पता है कि यहाँ पर आप किसी से भी बात करते हो, अपना ऑडियो देते हैं या आप किसी के साथ भी इस तरह की कोई कम्युनिकेशन में आते हैं, तो आप इतने अनजान तो नहीं है क्या आपको खबर ना हो कि आपकी ये वॉइस कभी भी बाहर नहीं निकलेगी। वो वॉइस तो बाहर आना ही आना है, वो तो आएगी ही आएगी, है ना। और इन्होंने जो रीजन दिया, इन्होंने कहा ये उस टाइम की वॉइसेस हैं कि जब सितारा कौसरबाजी पर रिएक्शंस दे रही थी। वो जो लास्ट डेज काफी बड़े बड़े रिएक्शन दिए थे सितारा ने, और उसके बाद क्या था कि कौसर की ट्रोलिंग जबरदस्त हो रही थी और बहुत ज्यादा उसको बोला जा रहा था। हालांकि जो हम लोग देख रहे थे वहां पर चीजें ना बड़ी डिफरेंट नजर आती थी। ऐसा लगता था कि कौसर जो है वो सितारा का बहुत ज्यादा साथ देती है ना। जब सितारा मलेशिया गई थी तो भी रमजान लोगों के साथ सितारा के घर पर थी। फिर सितारा जब जब विलेज जाती है और अगर कौसर की नीड होती है तो कौसर सितारा के घर पर होती है। फिर जब सितारा उम्रा के लिए गई थी तो मिस्टर साजिद कौसर को लेकर नहीं आए थे। उन्होंने कहा था कि जब वो फ्री हो जाएंगे, अभी उन पर बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो वो कौसर और इब्राहिम को लेकर आएंगे। हालांकि बहुत ज्यादा गर्मियां थी और कौसर ने मिस्टर साजिद से ये कहा था कि यहाँ पर गर्मी बहुत है, परेशानी है, दिल नहीं लग रहा, आकर ले जाओ। तो इन्होंने यही कहा था आपको आना है तो आप अपने अब्बा के साथ आ जाएं, मैं तो इस टाइम नहीं आ सकता क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है, आप ऑलरेडी मैरिड हैं, लेकिन इस बात को जानते बूझते आपने अपनी ज़िंदगी में एक और औरत को एंटर किया। वो औरत अकेली तो नहीं आ गई ना, मतलब एक उसने गन पॉइंट पर आकर आपसे शादी कर ली हो, आपको उसने ट्रैप किया हो, आपकी अपनी मर्जी शामिल थी, तो रिस्पॉन्सिबल आप हैं, है ना। आपको अदल से चलना है, आपको मामलात को बना के रखना है। आपकी पहली शादी है, आपकी दूसरी शादी है, आपका पहले फैमिली है, आपकी दूसरी फैमिली है, ये तमाम तर बातें आपको मैनेज करनी है। यहाँ पर आप हैं दो बीवियों के शौहर, दोनों बीवियों जो बीवियां हैं ना उनका शौहर एक है ना, आपकी दो बीवियां हैं, तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बेसिकली आपकी आती है। तो उस टाइम जो रिएक्शंस आए थे उसके बारे में आसिम ने कहा कि उससे बर्दाश्त नहीं हुआ था क्योंकि कौसर को, उसके घर वालों को, इन लॉस को, मतलब मिस्टर साजिद के बहुत ज्यादा बोला जा रहा था। भाई सबकी अपनी अपनी धुन है, सब अपनी धुन तरंग में बोलते हैं। और यहाँ पर जो एक बेसिकली अगर सितारा आकर किसी के बारे में कोई भी पॉइंट देती है ना, कोई भी रिएक्शन देती हैं, तो फिर क्या होता है कि जो उनकी पब्लिक है वो उनके बिहाफ पर जाकर जो अदर साइड है उसको उतनी तादाद में सोशल मीडिया पर ट्रोल करती है और इतना ज़्यादा उसको ना एक परेशान कर देती है। हर व्यूअर नहीं, जो एक पर्टिकुलर पब्लिक है, मैं उसकी बात कर रही हूँ कि सितारा का मेरे ख्याल में उससे फिर डायरेक्टली कह देना ना, सब्र ना करना ज़्यादा बेटर है। उससे बेहतर तो सितारा खुद कह दें, है ना, जाकर पर्सनली कह दें, जो भी चीज़ है वो बुरी सही और जो भी लगे वो आपस में डिसाइड कर लें। तो यहाँ पर इस लड़के ने कहा कि उस टाइम की ये वॉइसेस हैं और ये सितारा से सॉरी करता है और मिस्टर साजिद से सॉरी करता है। मतलब इसकी जो बेसिकली एक सॉरी वीडियो का आना वो बहुत ज़्यादा नीडेड था, क्योंकि मैं सितारा के कमेंट बॉक्स में यही पढ़ रही थी कि कौसर के भाई से बोलो तुमसे सॉरी करे, तो भाई उसका सॉरी वीडियो आना मोस्ट नीडेड था। हालांकि मैं देखूं तो ऐसी बातें जो है ना
جہاں پر ایک انسان کے دو سسرال ہوں، تو میرے خیال میں بہت کامن ہے، کوئی کسی کو بھی بول سکتا ہے. جس طرح بھی یہ اس لڑکی کی کمیونیکیشن تھی نا، یہ تو سمجھے کہ خاندان گھرانے کی ان کی باتیں، تو یہ کوئی اتنا بڑا مدعا نہیں تھا. اگر آپ دیکھیں یہ جو ایک نارمل بیہیویئر ہے جہاں پر ایک انسان کے دو سسرال ہو، ہے نا، سیکنڈ ہینڈ سسرال پر آتے ہیں، لیکن پہلے میں اس کی بات کر لوں، لیکن یہ مدعا بن گیا کیونکہ پتہ نہیں کیا سلسلہ ہے. خیر جی، تو پھر کیا تھا کہ اس نے سوری کیا اور یہی کہا کہ ہر ایک سے سوری کرتا ہے اور ہمیشہ سے یہ سپورٹ کرتا آیا ہے اور یہ نہیں چاہتا کہ جو باجی ہیں ان کا گھر خراب ہو، اور باجی کوثر کی وجہ سے یہ اس ٹائم رک گیا تھا، ادروائز اس کے منہ میں بھی زبان ہے. مطلب جو باتیں اس نے اپنے وائس میں کہی تھی نا، ماں سوائے اس کے کہ جو ستارہ کے لیے اس نے ایک فساد کی جڑ والا سینٹینس بول دیا تھا، اس چیز پر یہ قائم نہیں رہا، اس کے لیے اس نے اپولوجی کی. لیکن جو باقی باتیں تھی مجھے لگتا ہے اس پر یہ ابھی بھی نا اسٹینڈ کرتا ہے. اس نے سوری ضرور کیا ہے لیکن اپنی باتوں پر قائم ہے. اس نے آگے چل کر بھی ویڈیو میں کہا کہ جو باجی کوثر ہیں وہ ساجد بھائی آپ کی رسپانسبلٹی ہیں، آپ برابر سے دونوں فیملیز کو ٹائم دیجئے، آپ جو ہیں دونوں گھروں کو برابر سے دیکھیے اور دونوں کا خیال رکھیے، باجی ستارہ کا بھی رکھیے، باجی کوثر کا بھی رکھیے، اور ابراہیم ہے، کوثر ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہیں، اور کوثر کا گھر جو ہے وہ لوگ خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ اس کے بھائی نے کہا، مطلب کوثر کے. اور یہ بھی کہا کہ جو بھی لوگ ان کو بولتے ہیں تو یہ وقت آنے پر تمام تر چیزوں کا جواب دے گا، بے وقت نہیں بولتا. ہاں وقت کا پہیہ ہے، چلتا ہے، تو جب اس کا وقت آئے گا تو پھر یہ ہر ایک کو جواب دے گا. مطلب جو بھی نا اس ٹائم جو ریئیکشنز آئے تھے اور کوثر کو بہت زیادہ ٹرولنگ کا سامنا تھا، میرے خیال میں یہ اس چیز کو لے کر بات کر رہے ہیں نا. تو اس نے ابھی بھی یہی کہا کہ باجی کوثر کو ٹرول کرنا بند کر دیجئے، اور باجی کوثر سچ میں بہت زیادہ ٹرول ہو رہی ہوتی ہیں، اور ابھی تو ٹرولنگ کی ابتدا ہے بیٹا. ابھی تو آپ کیا کہتی ہوں میں، کیا بولوں آپ کو، ابھی تو آپ دیکھتے جاؤ، ہے نا. آپ کی ویڈیو آ گئی ہے لیکن پھر بھی تو آگے بڑھتے ہیں اور ستارہ کی ویڈیو پر آتے ہیں. ستارہ کی جو ویڈیو ہے انہوں نے کہا کہ انہوں نے ویٹ کیا، انہوں نے انتظار کیا کس چیز کا، کہ جو ان کے ہسبینڈ ہیں ان کی طرف سے کمیونٹی کیوں نہیں آ رہی. تو کمیونٹی تو نہیں آئی، لیکن کیا ہے ایک ویڈیو آ گئی، اور ویڈیو میں بھی نا انہوں نے کچھ ایسی باتیں نہیں کی، مطلب شٹ اپ کال نہیں دی. انہوں نے بہت اپولوجیٹک رویہ رکھا اپنے سیکنڈ ہینڈ سسرال کی طرف. ارے بھائی ان کا سیکنڈ ہینڈ سسرال نہیں ہے، ان کا سیکنڈ سسرال ہے ستارہ. سیکنڈ ہینڈ تو یوزڈ چیزوں کو کہتے ہیں. آئی تھنک سیکنڈ ہینڈ یہاں پر ہسبینڈ ہے نا، کیونکہ ان کی آلریڈی میرج تھی، کوثر تو کنواری تھی، کوثر کی تو ایک پہلی ہی شادی ہے، تو کوثر کہاں سے سیکنڈ ہینڈ ہو گئی، ہے نا. نہ ان کا سسرال سیکنڈ ہینڈ ہے. ہاں جو کوثر کا سسرال ہے وہ ضرور سیکنڈ ہینڈ ہے. کوثر کا جو مطلب سسرال ہے، جو جیٹ جٹھانی ہے، کوثر کہہ سکتی ہے سیکنڈ ہینڈ سسرال، بٹ مسٹر ساجد کا سسرال سیکنڈ ضرور ہے بٹ سیکنڈ ہینڈ نہیں ہے. یہ بات تو فیکٹ ہے نا، اس کو تو آپ مانیں گے. پھر ستارہ نے کہا کہ مسٹر ساجد جو ہیں ان کی کوئی کمیونٹی پوسٹ نہیں آئی. ویڈیو جو آئی اس سے ستارہ جو ہیں وہ کیا نہیں ہے، کنونس نہیں ہے، اور انہیں لگتا ہے کہ جس طرح اسٹرانگلی نا ستارہ کے گھر والوں کو آ کر مسٹر ساجد منع کرتے ہیں اور فوراً سے کمیونٹی لگا دیتے ہیں، ایک ایک کو رپلائی دیتے ہیں، ستارہ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کیونکہ ستارہ صبر کرتی ہیں اور مسٹر ساجد جا کر کار میں بیٹھ کے ویڈیو بنا دیتے ہیں. تو دیٹس وائی ستارہ نے کہا کہ اس طرح کا ریئیکشن اس سسرال کے لیے کیوں نہیں آیا، اس والے سسرال کے جو ان کے لوگ ہیں ان کو کیوں نہیں منع کیا، ان کو کیوں اسٹرانگلی شٹ اپ کال نہیں دی. ستارہ کی طرف تو جو بھی ہوتا ہے تو فوراً سے مسٹر ساجد آتے ہیں اور کہتے ہیں یہ گھر نہیں آئے گا، وہ گھر نہیں آئے گا. ستارہ کے میکے والے کچھ بھی بولتے ہیں تو مسٹر ساجد فوراً آ جاتے ہیں اور ستارہ نے اپنا اینگر دکھایا. بٹ ایک بات تو فیکٹ ہے ستارہ کہ جن میکے والوں کو آپ پسند کرتی ہیں، جن کو آپ اپنے ارد گرد رکھنا چاہتی ہیں، جن کے ساتھ آپ گڈ ٹرمز میں رہنا چاہتی ہیں، تو مسٹر ساجد بھی پھر ان کے ساتھ شیر و شکر رہتے ہیں اور خوش رہتے ہیں نا. ہم نے تو یہ دیکھا ہے نا. دوسرا یہ کہ ظاہر سی بات ہے آپ کی اپنی انکم ہے، آپ کا اپنا گھر ہے، آپ ہر چیز اپنا خود کرتی ہیں، تو کیا ہے کہ جو مسٹر ساجد ہیں وہ ظاہر سی بات ہے آپ کی سنیں گی بھی، آپ کی ماں کی بھی عزت کریں گے، اور آپ بھی گھر میں رہ رہی ہیں، مسٹر ساجد کے گھر میں تو نہیں رہ رہی ہے نا. آپ کا اپنا جو بھی کچھ ہے وہ آپ کا اپنا ہے. پھر یہاں پر ستارہ نے کیا کہا کہ ان کی فیملی پر ویڈیو بنا دیتے ہیں. اب یہاں سے کیا امپیکٹ جا رہا ہے کہ جو مجھے لگ رہا ہے کہ جو فاروق اور نجمہ ہے نا بہت جلد آپ کو شاید کہ ستارہ کے گھر میں نظر آئیں، یا کچھ ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ ستارہ نے جو سارا بلیم ہے وہ مسٹر ساجد کے سر دھر دیا ہے کہ مسٹر ساجد ہی سارے فساد کی جڑ ہیں.
اور وہ یہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. لائک وائز ابھی جو لاسٹ ڈیز ہوا اس کو ستارہ نے کوٹ کیا کہ کچھ بھی ہوتا ہے تو مسٹر ساجد اسٹرکٹلی کہتے ہیں کیس کر دوں گا. کیس کس کے لیے انہوں نے کہا تھا؟ مطلب عائشہ لوگوں کے لیے ہی کہا تھا. اور کس کے لیے کہا تھا؟ سلمہ کے لیے کہا تھا. تو ستارہ جو آپ پر ایلیگیشن آپ کی بہن کی طرف سے لگا تھا، سلمہ کی طرف سے، تو وہ تو آلریڈی اس نوٹ پر تھا کہ اس کے لیے تو آپ کی پبلک کہتی تھی کہ کیس ہونا چاہیے. مسٹر ساجد کیا کہیں گے، ہے نا؟ تو اتنا سنگین الزام خدا نہ کرے کوثر یا کوثر کے گھر والوں کی طرف سے آپ پر نہیں لگا، ہے نا؟ وہ تو ایک خاندان میں جو نوک جھونک چلتی ہے نا، جس طرح آپ کے شوہر کی سیکنڈ وائف ہے اور آپ لوگوں کے آپس میں یہ زندگی بھر مسئلے چلنے ہی چلنے ہیں، تو اسی طرح مسٹر ساجد کے بھی 2 سسرال ہیں. اور ایک سسرال میرے خیال میں سب نے چینلز اپنے اپنی ایک ٹریک پکڑا ہوا ہے، اور کوئی بھی ابھی نا اس ایج گروپ کا نہیں ہے جس ایج گروپ میں مطلب کوثر کا بھائی ہے. تو میرے خیال میں ڈفرینس آتا ہے. اور یہ بھی چیزیں جو ہے نا نوک جھونک اور ناسمجھی میں کی گئی باتیں، یہ بھی مجھے لگتا ہے یا جان بوجھ کر بھی کی گئی باتیں، یہ بھی ایک پارٹ آف دا لائف ہے. اس کو بھی جھیلنا پڑے گا، کوثر کو بھی جھیلنا پڑے گا. اگر آپ کے گھر والوں کی طرف سے کچھ ایسی بات ہو جاتی ہے کہ سارے فساد کی جڑ کوثر ہے، کوثر جو ہے اس نے ستارہ کی زندگی برباد کی ہے، تو کوثر کے گھر والوں کی طرف سے اس کے اپوزٹ چیزیں ہوں گی. تو یہ ساری چیزیں تو مجھے لگتا ہے ٹائم ٹو ٹائم پارٹ آف لائف ہے، اور اس میں کوئی اتنا برا ماننے کی بات نہیں ہے. مجھے ایسا لگتا ہے، مطلب جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ان لوگوں کو کیس کی دھمکی دے دیتے ہیں، تو کیس کی دھمکی کس بات پر دیتے ہیں اس چیز کو بھی میرے خیال میں آپ کو کنسیڈر کرنا چاہیے ستارہ، ہے نا؟ تو خیر پھر ستارہ نے کہا کہ کوثر کا بھائی کوثر کو دکھاتا رہا، اس نے کیوں نہیں ویوز لے لیے، اور مسٹر ساجد جو ہیں وہ بھی کوثر کو دکھاتے ہیں تو ان کے کیوں نہیں ویوز آ جاتے. اور کوثر کی جو شادی ہے وہ کوثر کے پیرنٹس نے ایک ولاگر کے ہسبینڈ سے کی ہے، تو انہیں اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ جو کوثر ہے وہ جب جب ستارہ اس سے ملے گی تو اس کو اپنی ویڈیو میں لے گی. ستارہ ناٹ نیڈڈ، ہے نا؟ کوثر کی جو شادی ہے وہ مسٹر ساجد سے ہوئی ہے. آپ یا کوثر، فرض کریں آپ کی اور کوثر کی لائف میں کوئی اور آتا ہے نا، تو کیا آپ دونوں پر اس کی رسپانسبلٹی آئے گی، یا آپ دونوں بیٹھ کر اس کے لیے شرائط لکھیں گی کہ یہ ہوگا وہ نہیں ہوگا؟ بھائی وہ اس کی اپنی لائف اور چوائس ہوگی. لائک وائز کوثر کی اپنی لائف اور چوائس ہے، آپ کی اپنی لائف اور چوائس ہے. آپ کو سوشل میڈیا اپنی پریزنس پسند ہے، ہر چیز مومنٹ شیئر کرنا پسند ہے، ہو سکتا ہے کوثر کو پسند نہ ہو، ہے نا؟ اس کی اپنی پرائیورٹیز ہیں. تو یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی کہ آپ اگر ولاگر ہیں تو آپ کے پاس رائٹ ہے کہ آپ جب جب ان سے ملیں گی آپ ان کو اپنے ویڈیو میں کیپچر کریں گی. یہ تو پھر صحیح نہیں ہے نا، کیونکہ آپ تو بہت سارے لوگوں سے ملتی ہیں، بہت سارے لوگ یوٹیوب پر آنا پسند نہیں کرتے تو آپ ان کو نہیں دکھاتی، گو کہ وہ آپ کے فیملی کے ہیں، ہے نا؟ فیس کے ساتھ آنا پسند نہیں کرتے، آپ کے ولاگ میں آنا پسند نہیں کرتے. بٹ کوثر کھلے دل سے آپ کے ویڈیوز میں آتی ہے جب بھی آتی ہے، اور ابراہیم بھی آتا ہے جب بھی آتا ہے، چاہے کوئی بھی ایونٹ ہو. آپ تینوں کا اپنا رشتہ ہے، مسٹر ساجد، کوثر اور ستارہ. تو میں تو یہی کہتی ہوں کہ آپ کا جو ایک ٹرائنگل ہے نا وہ اسی طرح ٹوٹ پھوٹ کا کبھی جڑے گا کبھی بگڑے گا، اور اسی طرح ہمیں دیکھنے کو بھی ملے گا. یہ ایک ریالٹی ہے لائف کی. لیکن پھر بھی جو باتیں آپ کہہ رہی ہیں میں اس کی اگر سینیریو میں دیکھوں، ہے نا؟ پھر آپ نے کہا کہ کوثر کا بھائی جو ہے وہ بھی تو کوثر کو دکھاتا ہے، اس کو ولاگنگ ہی نہیں آتی. بیسیکلی وہ اپنے چینل پر کنسسٹنٹ نہیں ہے. اگر وہ کنسسٹنٹ ہوتا نا اور طریقے سے ولاگنگ کرتا تو اس کی بھی آڈینس بنتی. یوں کبھی کبھار اٹھ کر آ جائے گا اور بیٹھ کر کوئی بھی ویڈیو بنا دے گا. آج اس کو سب کہہ رہے تھے یہ نشے میں لگ رہا ہے، کیونکہ اس کا جو ایک انداز تھا نا مجھے ایسا لگ رہا تھا وہ نہ چاہتے ہوئے یہ ویڈیو بنا رہا ہے. ہو سکتا ہے اپنی بہن کی خوشحالی کے لیے بنا رہا ہو، جو بھی چیز ہے میں یہ سمجھ پائی ہوں. خیر تو پھر ستارہ نے کہا کہ جو مسٹر ساجد ہیں ان کو کیوں نہیں اتنے ویوز ملتے یا سبسکرائبر ملتے. تو ستارہ آپ ان کا ویڈیو جا کر دیکھیے، ان کی ویڈیو میں جہاں پر آپ ٹائٹل ہوتی ہیں نا، یا جہاں پر آپ کے ساتھ ان کی کچھ مومنٹس ہوتے ہیں وہ کم ویوز حاصل کرتے ہیں، جہاں پر کوثر کے ساتھ ہوتے ہیں وہ زیادہ ویوز حاصل کرتے ہیں. تو ان کے چینل کا الگ فنڈ ہے، ان کے چینل کی الگ ایک آڈینس ہے، اس کا الگ ایک ریشو ہے. آپ کا جو چینل ہے وہاں پر ظاہر سی بات ہے وہ ایک ٹائم پر گروتھ پکڑ گیا، اور آپ کے ساتھ کیا کہتے ہیں قدرت نے آپ کا ساتھ دیا، آپ کا ہاتھ تھاما. ریزن جو بھی رہا، ابھی ہم ریزن پر نہیں جاتے. تو آپ کو نسبتاً زیادہ ویوز پڑتے ہیں اور
आप दोनों का जहां पर बॉन्ड होता है, तो आपके हेटर सपोर्टर्स हैं बेसिकली ना, जो भी कोई हैं। मिस्टर साजिद के कहाँ हैं, वो तो छप्पर में जाकर उनको देख लेते हैं कि कोई क्लू मिल जाए, कोई बात समझ में आ जाए। तो दैट्स वाई जो आपकी वीडियो है उस पर लोग ज्यादा आते हैं, जहां पर कौसर आती है, ये वाला सिलसिला है ना, ये वाली बात है। दूसरी बात ये कि सितारा वाकईतन आप कौसर के साथ मिलती हैं तो हमें नजर आता है खुश दिली से मिलती हैं, इब्राहिम को प्यार करती हैं तो खुश दिली से मिलती हैं, यहाँ पर आप सही हैं। और कौसर भी जब आपके बच्चों से मिलती है तो प्यार से मिलती है, उसने कभी भी कोई एंगर नहीं दिखाया। इवन कि जब आप लोग अपने कजन के इंतकाल पर गए थे तो कौसर के गले जिस तरह तैयबा लगी थी और जिस तरह प्यार कर रही थी, तो वो बहुत सारी चीजें शो कर रहा था कि ये औरत भी बहुत प्यार मोहब्बत से आपके बच्चों के साथ रहती है और मिलती है ना। तो ये वाली बात थी। अच्छा, फिर सितारा ने कहा कि जो मिस्टर साजिद हैं उन्होंने कम्युनिटी नहीं लगाई, तो हमेशा सितारा का साथ दिया। इस बात को सितारा भी मानती हैं, हमेशा मिस्टर साजिद उनके लिए खड़े रहे हैं, उनके साथ रहे हैं। तो सितारा ने फैसला किया है कि जो मिस्टर साजिद का सेकंड घर है उसमें कौन नहीं आएगा, मिस्टर साजिद के ससुराली नहीं आएंगे। भाई सितारा, ये कौन सा एक आपने फैसला दिया है ना, ये तो बहुत अजीब फैसला है। वो घर कौसर का है, वो मैके वाले कौसर के हैं, और कौसर और मिस्टर साजिद की अलग जिंदगी है। वहाँ कौन आता है कौन नहीं आता ये आपका कंसर्न नहीं है। लाइकवाइज आपके घर में कौन आता है कौन नहीं आता ये कौसर का कंसर्न नहीं है। आपके पेरेंट्स आए, आपके भाई बहन आए, कोई भी आए, जो भी आए ना आए, आपके फ्रेंड्स फैमिली आए जो कि कौसर को बुरा कहें, तो कौसर कोई शर्त नहीं लगा सकती कि क्योंकि ये उसे बुरा कहते हैं, उसको ट्रोल करते हैं, तो ये आपसे नहीं मिलेंगे। तो मुझे आपकी ये बात समझ में नहीं आई कि आपने कौसर पर ये कौन सी एक लिमिटेशन लगा दी कि जो कौसर है वो तो जाएगी विलेज लेकिन मिस्टर साजिद नहीं जाएंगे। भाई वो आपके शौहर हैं और ठीक है आपके साथ हैं और आपने उनके लिए किया, उन्होंने आपके लिए किया। तो जो भी फैसले हैं वो आप अपने मतलब घर के अंदर जो भी आपके डिसीजंस हैं वो आप रखिए। जो आपका और मिस्टर साजिद का घर है, जो मिस्टर साजिद का ससुराल है, वो वहाँ पर आपकी तरफ वाला, वहाँ पर उन्हें जिस तरह रहना है रहें। जो कौसर की तरफ वाला है वहाँ पर उन्हें जिस तरह रहना है रहें, है ना। मुझे आपकी ये बात बहुत अजीब लगी सितारा। आपने अपनी वालदा को अपने साथ रखा है लेकिन आप ये चाह रही हैं कि जो कौसर है वहाँ पर जो उसके माँ बाप हैं उनके घर में इतनी लिमिटेशन लग जाए, वो अपनी बेटी के घर ना आए, वो उनके घर जाए तो अकेली जाए, दामाद ना जाए। ये तमाम तर बातें बहुत अजीब लग रही हैं मुझे, बहुत अजीब सा ये लगा सब कुछ। और जाते कहाँ हैं, मतलब जो कौसर के बहन भाई हैं वो आते कहाँ हैं? कभी कौसर के घर नहीं आए, अब्बा भी नहीं आए, मतलब इतने साल से तो वो इस्लामाबाद में है ही, क्यों नहीं आते? ये भी सोचने वाली बात है ना। खैर जी, ये आपकी अपनी सोच है और अप्रोच है। आपने कहा क्योंकि कौसर आपके घर में आई है। सितारा, वो आपके घर में नहीं आई, हाँ ज़िंदगी में ज़रूर आई है, और जिस तरह से आई है तो मैं क्या इस बारे में बात करूं और इस टॉपिक को क्या दोबारा से मैं यहाँ पर हाईलाइट करूं, क्योंकि ये जो सेकंड मैरिज है ना, ये एक ऐसा यहाँ पर वो है सिलसिला है कि जिसे इस तरह से पोर्ट्रे करना टाइम एंड अगेन, मतलब जिस तरफ की आपकी ऑडियंस है ना वो तो शायद इन चीज़ों की बारीकी को ना समझे, लेकिन हम लोग समझते हैं। और टाइम एंड अगेन इसको इस तरह से मुद्दा बनाना, दिस इज़ नॉट राइट। 4 साल हो गए आपने कहा, और कौसर की एनिवर्सरी भी है 3 अक्टूबर को, और आपने ये बात भी बताई। मतलब मुझे ऐसा लग रहा है सितारा कि आप दोबारा से ना तमाम तर लोग जो आपका ट्रायंगल है, साजिद हो, आप हो और कौसर हो। कौसर का तो फिल वक्त कोई चैनल नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें जो है ना वो स्ट्रेटजी के साथ की जा रही हैं। और मैं यही कहूँगी कि आप अपने व्लॉग्स लेकर चलें, आप अपनी लाइफ लेकर चलें, लेकिन कुछ चीज़ें हैं कि जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, उस बारे में ना आपको सोचना चाहिए और उस चीज़ को मुद्दा नहीं बनाना चाहिए। बाकी भाई क्या कह सकते हैं, सब कुछ सबके सामने है, और बस जिस तरह से उसे देखकर हम सिर्फ सवाल ही कर सकते हैं। इसी के साथ कहती हूँ अल्लाह हाफ़िज़।